الحمدللہ عز و جل اس وقت بنگلہ دیش کے شہر سیدپور کے فیضان مدینہ میں جو جامعہ المدینہ قائم ہے الحمدللہ یہاں موجود ہیں۔ اللہ عز و جل کی رحمت سے بنگلہ دیش میں جامعہ المدینہ کا سلسلہ بڑھ رہا ہے۔ یہاں بھی الحمدللہ مختلف شہروں کے مقیم طلبہ، چند غیر مقیم ہیں، اکثر مقیم طلبہ یہاں موجود ہیں۔ الحمدللہ یہاں مجلس کے اسلامی بھائی، ذمہ داران، نگران کابینہ اور ماشاء اللہ ہمارے استاد صاحب بھی موجود ہیں۔ اللہ عز و جل کی رحمت سے ماشاء اللہ یہ طلبہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ مدنی کام بھی کر رہے ہیں۔ الحمدللہ یہ عز و جل اس وقت بنگلہ دیش کے شہر سید پور کے فیضان مدینہ میں ہیں اور یہاں سید پور کابینات، بنگلہ دیش مکی کابینہ، بنگلہ دیش حسینی کابینہ، راج شاہی کا جو ہمارا صوبہ ہے وہ صوبائی ذمہ دار، کھلنا ستھیرہ کا صوبہ ہے اس کے صوبائی ذمہ دار، اور رنگ پور ہمارا صوبہ ہے اس کے صوبائی ذمہ دار الحمدللہ یہاں موجود ہیں۔ بہرحال ماشاء اللہ نگران کابینات اور دیگر اسلامی بھائی سب مل کر اللہ کی رحمت سے کام کر رہے ہیں اور ماشاء اللہ کئی نئے نئے علاقوں میں کام پہنچا، کئی نئے نئے ذمہ داران بنے ماشاء اللہ۔ اسی طرح مساجد میں درس، مدرسہ بالغان، اللہ کی رحمت سے یہ ہو رہا ہے۔ اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ ہمارے لیے غیب سے اسباب بنا دے۔ اسی طرح اللہ کی بارگاہ میں عرض ہے کہ یا اللہ ہماری مدد فرما، ہمارے مددگار پیدا فرما، ہمارے لیے آسانیاں فرما۔ بہت کام ہے، بہت کام کرنا ہے، مدنی کام بھی ہے، مدنی قافلے بھی ہیں، مدنی انعامات بھی ہیں، شعبہ جات بھی ہیں، جامعات ہیں، مدارس ہیں، فیضان مدینہ ہے۔ اللہ عز و جل کی رحمت سے امید ہے انشاءاللہ کہ اللہ ہماری غیب سے مدد فرمائے گا اور انشاءاللہ کام ہوگا۔ انشاءاللہ۔